अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। हम शायद किसी नए नॉर्मल की तरफ जा रहे हैं, गेटिंग टू अ न्यू नॉर्मल। यहाँ पर इंटरनेट बंद है, ट्विटर बंद है, सोशल मीडिया बंद है, कोई फायर वॉल्स आ गई हैं जिसकी वजह से आप वीडियोस भी डाउनलोड नहीं कर सकते, यहाँ पे कंटेनर्स लगा के सड़कें भी बंद कर देते हैं। ये इस तरह के हालात हमारे इस मुल्क में, खुसूसन इस शहर में बनते जा रहे हैं या बने हैं पिछले कुछ अर्से में, कि जिसको देखकर ये खदशा या खौफ आता है कि आई होप कि हम इसको नॉर्मल समझकर इसे वे ऑफ लाइफ ना बना लें और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारना ना शुरू करें। यानी अगर आपका किसी सियासी जमात से, किसी भी एक कुव्वत से इख्तलाफ है, तो ये बन जाएगा एक नया रास्ता, एक नई जिंदगी गुजारने का, एक नया नॉर्मल जिसे कहते हैं। आई होप वी डोंट नॉर्मलाइज इट, आई होप वी विल नॉट, बिकॉज आज मार्केट्स भी बंद कर दी गई, लगता है ऐसे कोई कॉपरेशन वगैरह भी शायद शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन हल क्या है, किसके पास? दो रास्ते हैं, दो वल हमारी जुबान में कहते हैं, दो फरीक हैं सारे मामले के। एक फरीक इस वक्त सड़क पर है और एक फरीक उसको सड़क से हटाने की कोशिश कर रहा है। दोनों के स्टेक्स बहुत हाई हैं। जो फरीक इस वक्त सड़क पर है, यानी तहरीक इंसाफ, उनको भी पता है कि उन्होंने एक आखिरी कॉल, हतमी कॉल, डू और डाई कॉल दी है, और इसलिए दी है क्योंकि उनका लीडर जेल में है और उनकी और कुछ डिमांड्स हैं जो कि वो कहते हैं कि ये जायज आईनी कानूनी डिमांड्स हैं जिसको पूरा होना चाहिए। वो कहते हैं कि इलेक्शन कोऑर्डिनेट कराएं, हमारा इलेक्शन चोरी हुआ, 26वीं तरमीम रिवर्स करें और इमरान खान साहब के खिलाफ जाली केसेस हैं उनको और दूसरे कैदियों को रिहा करें। दूसरी भी, और आइन और कानून के मुताबिक मुल्क चलना चाहिए। ये डिमांड शायद सबसे ज्यादा लेजिटिमेट डिमांड है, सबकी होनी चाहिए, पूरे पाकिस्तान की डिमांड होनी चाहिए। लेकिन उनकी ये डिमांड में सबसे अहम तरीन शायद यही है कि इमरान खान साहब को बाहर निकाले और उसके बाद बाकी चीजें। अगर वो नाकाम हो गए इस हतमी डू एंड डाई कॉल में, बहुत पीछे चले जाएंगे। लाग ऐसे रहे कि मौजूदा सरकार की कोशिश है कि खान साहब अंदर ही रहे। वो हो सकता है और बड़े अरसे के लिए अंदर रखने का प्लान हो, क्योंकि ये जो निजाम बनाया गया है जब तक चल पाएगा उसको चलाया जाएगा। ये इसके अलावा कोई दूसरा प्लान भी है ही नहीं किसी के पास। इस वजह से ये स्टेक्स हैं तहरीक इंसाफ के। वो जब इस्लामाबाद आ गए हैं, डी चौक पहुंच गए हैं, रिट्रीट या पीछे हटना उनके लिए भी एक नाकामी, और ऐसी नाकामी जिसके बाद काफी अरसे तक शायद उनको कम बैक करने का मौका ना मिले। दूसरा फरीक हुकूमत। अगर इन डिमांड्स में से कोई भी डिमांड मान ली जाती है, इमरान खान साहब बाहर आ जाते हैं, चाहे जबरदस्ती अपनी जोर पर आए या डील के जरिए आए या इलेक्शन कोऑर्डिनेट हो, तो ये हुकूमत चली जाती है। तो उनका भी स्टेक बहुत हाई है। वो भी नहीं चाहते कि वो मुज़ाकरात हो, जीरो सम गेम है, क्योंकि उस मुज़ाकरात से नतीजा जो तहरीक इंसाफ को चाहिए वो हुकूमत को नहीं चाहिए। अब इसलिए डेडलॉक है। क्या हम डेडलॉक अफोर्ड कर सकते हैं? बहुत सी पैगाम रसानी भी हो रही है। आई होप हम बंद गली की तरफ ना चले जाएं और रास्ता निकल आए जो कुछ भी हो रहा है। सुना है गवर्नर राज की बातें भी हम काफी दिनों से सुन रहे हैं कि अगर कुछ ना हुआ तो ये भी हो सकता है। इस मुल्क में और बहुत कुछ हो गया, ये भी देख लेंगे। हमारे साथ बैरिस्टर सैफ साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बैरिस्टर साहब, आज को मुलाकात हुई आपकी? अडयाला को आजकल आना जाना आपका लगा हुआ है, कोई आपके ऊपर खुसूसी आपको मिल जाती इजाजत? मुलाकातें तो हाँ जी हाँ हो रही हैं, मुलाकातों का सिलसिला चल रहा है। तो वो बस कोशिश कर रहे हैं कि मामलात को किसी लॉजिकल कंक्लूजन पे पहुंचा के इस टेंशन की जो हिद्दत है उसमें कमी लाई जा सके। वी आर वर्किंग ऑन इट। लेकिन सर, ये जो आपने कहा कि मुलाकातें हो रही हैं, जाहिर है जब आप जाते हैं तो कोई पैगाम लेकर जाते हो। किसका पैगाम लेकर जाते हैं? सियासी हुकूमत पैगाम देती है या एस्टैब्लिशमेंट का पैगाम होता है? देखें, पैगाम तो नहीं होता किसी का। बेसिकली जो मसला है और जो इस वक्त बल्कि कल से जो मामलात में थोड़ी सी हीट पैदा हुई है, तो उसके हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ होती हैं, मुख्तलिफ तरीक़ों पे बात होती है कि कैसे इस मसले को रिजॉल्व किया जाए। तो उस सिलसिले में मुलाकातें हो रही हैं। खान साहब का नुक्ता नज़र पूछना, उनसे बात करना, उनका किसी एक पर्टिकुलर तजवीज़ पर जो है राय लेना, उनकी इजाज़त लेना, ये तमाम अमूर हैं। मसलन वो पहले तो संगजानी और डी चौक के हवाले से मुज़ाकरात पे मतलब थी, तो उस पर बात की कि संगजानी का जो है स्पॉट है वो वहां पे करने की तजवीज़ हुकूमत की तरफ से थी। तो उन्होंने कहा कर दिया, सुना खान साहब ने उस पर इत्तेफाक किया कि हाँ ठीक है, आप संगजानी में कर लें, वहां पे धरना देना है। डी चौक में चूंकि ये बेलारूसियन प्रेसिडेंट जो आ रहा था उसका था कि वो उसकी वजह से हम टर्मोइल नहीं चाहते, कोई हालात ऐसे नहीं चाहते हैं कि एक मेहमान आया हुआ है उसकी मूवमेंट में या बातचीत में वो हो। लेकिन बहरहाल वो बातें फिर उस तरह से उन पर अमल नहीं हो सका। साथ ही साथ खान साहब की रिलीज के हवाले से भी बातचीत है, क्योंकि हमारा तो मेन मुतालबा ही पीटीआई का है कि खान साहब को रिलीज किया जाए और हमारे दीगर साथी हैं उनकी रिलीज। तो इस हवाले से मुलाकातें खान साहब से हो रही हैं और बातचीत भी हो रही है। तो आज जो है अब वो सिचुएशन चेंज हो गई है। संगजानी का जो इशू था वो तो अब पस मंजर में चला गया है और अब इस वक्त फ्रंट पे तो आपको पता है। सबसे पहले तो आप बड़े किस्मत वाले कि आपके लिए अडयाले के दरवाजे खुल जाते हैं। वो पैगाम जो आप लेकर जा रहे हैं, अभी खबर यह है कि आप अभी जो मुलाकात करें, जो जिस मुलाकातों का जिक्र आप कर रहे हैं, ये मोहसिन नकवी साहब से मुलाकात होती है और पैगाम रसानी होती है? मोहसिन नकवी साहब एक ज़ाहिर हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वजारत वजीर दाखिला हैं, तो इस मामले से चूंकि उनका बराह रास्त ताल्लुक है, बिल्कुल उनसे भी मुलाकातें हुई हैं। और खान साहब के साथ जो इंटरेक्शन है उसमें मोहसिन नकवी का यकीनन फैसला साजी में एक अहम रोल है। वही अहकाम दे रहे हैं पुलिस को, रेंजर्स को और बाकी इदारों को। तो यस, उनके साथ भी मुलाकात, कल उनके साथ काफी तफसीली मुलाकात हुई। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि जब आप गए तो सुना कि अली अमीन गंडापुर साहब से बात किया खान साहब ने कल आपके जरिए? देखें, खान साहब से जब मेरी और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई तो उस वक्त खान साहब ने कुछ इश्यूज पर हमें हिदायत दी। वो हिदायत जो हैं बाद में रात देर से फिर खान साहब को था कि मतलब अली अमीन गंडापुर साहब को बराह रास्त उन्हीं की जुबान से ये मैसेजेस दिए जाएं। तो खान साहब ने बिल्कुल उनके साथ जो है वो फिर बात की और उनको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी इसी हवाले से। बराह रास्त गुफ्तगू हुई
इमरान खान साहब की और अली अमीन गंडापुर की, और अब क्या कोई और बुशरा बीबी से कोई गुफ्तगू, कोई इस तरह की चीज पाइपलाइन में है कि आज आप जाएं, कोई मुलाकात, किस तरह की गुफ्तगू करवाई जाए? फिलहाल मेरे नॉलेज में तो ऐसी कोई बात नहीं है। बुशरा बीबी के साथ तो खैर आपे की क्योंकि मैं कोई बात नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसा कोई नहीं है आइडिया या बात। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब वाली बात जो है उसका वो इसलिए थी ताकि उनको बराह रास्त डायरेक्शन दी जा सके, वो उस वजह से जरूरी। सो एक इशू ये था कि धरना कहाँ देना है, वो संज्ञानी का आपने कहा कि ये बातें डिस्कस करनी थी, इसलिए खान साहब से मुलाकात हुई। इसके अलावा सोशल मीडिया में बड़ी खबरें चलती रहती हैं, कोई कहता कि ये भी ऑप्शन दिया गया खान साहब को कि वो बनीगाला या केपी की जेल में चले जाएं, उनको बनीगाला हाउस अरेस्ट कर दिया जाए, या इस तरह का कोई ऑप्शन है ज़ेरे गौर, या ये सब बकवास है जो सोशल मीडिया पर चलती रहती है? असल में ज़ाहिर आपके जरिए होना, जो भी होना वो बातचीत हो रही है, तो इसमें कितनी सदाकत? देखें, मुख्तलिफ ऑप्शंस मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ मकामात पर डिस्कस होते रहे हैं। यकीनन इनमें से कुछ ऑप्शंस लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक होते हैं और कुछ ऑप्शंस जो हैं वो वर्केबल सोल्यूशंस के तौर पे सामने पेश किए जाते हैं। खान साहब तो इस वक्त अडियाला जेल में हैं और पीटीआई की बुनियादी जो डिमांड है वो उनकी इसी हिरासत, जिसको हम गैर कानूनी हिरासत कहते हैं, यानी जेली बेबुनियाद केसेस में उनको हिरासत में लिया गया और उनको जेल में रखा गया है। तो हमारी तो मेन डिमांड यही है कि इस सिचुएशन को ही अक्सर तब्दील करते हुए उनको रिहा किया जाए। बट अगर रिहा करने में कोई कानूनी रुकावट है, खान साहब खुद भी यकीनन किसी डील या किसी मुआहदे के तहत रिहा होने से इनकार कर चुके हैं और एक बार नहीं बार बार कर चुके हैं। तो हम भी नहीं चाहते कि हम किसी सूरत में खान साहब की पोजीशन को कंप्रोमाइज करें या पीटीआई की पॉलिटिकल जो एक मौक़िफ़ है उस पर कंप्रोमाइज करते हुए खान साहब की रिहाई की बात करें। हम तो यही कह रहे हैं कि कानूनी तौर पर उनको रिहा किया जाए, लेकिन उसमें अगर टाइम लगता है या कोई और उसमें कानूनी पेचीदगी है जिसकी वजह से फौरी तौर पर नहीं हो सकता, तो एटलीस्ट उनको कोई बेहतर जो है सहूलियात दी जाए। मैं आपको कल की बात बताऊं, कल जब मैं इमरान खान साहब से मिला तो उन्होंने खुद बताया कि पिछले 36 घंटों से उनको उस छोटे से सेल में जो है वो महबूस रखा गया है। वो नॉर्मल रूटीन में उनको बाहर आने की इजाजत होती है, एक्सरसाइज वगैरह की या वॉक करने की, घूमने की, उस छोटे से कंपाउंड में। तो 36 घंटों से वो उनको इजाजत नहीं दी जाती, उनका अंदर रखा गया था। उनकी शेप भी बड़ी हुई थी और थके हुए थे और यकीनन जो है कोई भी शख्स जो है वो एजिटेटेड भी होता है। तो हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि एटलीस्ट सलूक तो इंसानों वाला किया जाए। आखिर मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म हैं, हमारे मुल्क के एक नामवर तरीन शख्सियात में से उनका नाम आता है, तो उनके साथ कम अज कम और कुछ भी नहीं, हम कोई आपसे कोई फेवर नहीं मांग रहे, लेकिन जेल मैनुअल के मुताबिक, कानून के मुताबिक उनका जो स्टेटस है उसके मुताबिक उनको ट्रीट किया जाए। तो वो भी नहीं हो रहा। मतलब ये तो यकीनन क्लियर कट जो है टॉर्चर का जो बैनुल-अक़वामी जो भी होना चाहिए बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, कानून और उसके मुताबिक होना चाहिए। लेकिन तो यही था, इतनी जो गुफ्तगू आपने की बैरिस्टर साहब, मसला ये कि हम यहाँ इस्लामाबाद बैठे हैं, थोड़ी खुल के बात करते हैं इस पे। एक चीज जो हमें बताई जा रही है, एस्टैब्लिशमेंट तो आपसे किसी किस्म की बात नहीं कर रही। आपसे अगर गुफ्तगू हो रही है तो एक सीनियर वजीर यानी मोहसिन नकवी साहब से आपकी हो रही है, वो आप समझते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं या उनके करीब तरह हैं, इसलिए जब आप उनसे बात करते हैं तो आपको शायद ये लगता है कि हम उन्हीं से बात कर रहे हैं। लेकिन मुझे कल भी रात को किसी दोस्त का फोन आया, साफी दोस्त का, जो इनके ऊपर बहुत सारी खबरों के ऊपर बातचीत हो रही थी, वो भी दे रहे हैं बहुत सी खबरें। उनका ये कहना था कि उनको उनके जराए ने, बड़े करीबी जराए ने बताया कि गुफ्तगू सिर्फ सिविलियन से हो रही है और मेरी असम्पशन ये मोहसिन नकवी से हो रही है। क्या बातचीत में मसले के हल की तरफ भी जा रहे हैं या सिर्फ किस जगह धरना देना है, क्या करना है, उस तरफ बातचीत है, या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं हल की बात भी हो रही है? क्योंकि वो लोग, मुझे नहीं लगता उनके तेवर देकर के और जैसा की खबरें कि ना बात की है ना बात करेंगे, और आपको तो सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। सो क्योंकि हल के करीब है या बहुत दूर है हल से, आपको लगता है? काशिफ, महात्मा गांधी अपनी किताब में लिखते हैं कि हिंदुस्तान में कॉन्फ्लिक्ट्स तो बहुत हैं, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म नहीं है। हमारे मुल्क का सबसे बड़ा, हमारी कौम का सबसे बड़ा अलमिया है कि हम लड़ाई झगड़े तो बहुत करते हैं, लेकिन लड़ाई झगड़ों के तनाज़े और हल के जो हमारे पास तरीक़ाकार हैं वो हमारे पास नहीं होते, या हम उन्हें इग्नोर करते हैं, इस्तेमाल नहीं करते। तो यहाँ पर भी यही इशू है। जो आपने हल की बात की, देखें हल तो निकलेगा, पॉलिटिकल हल निकलेगा, सियासी हल निकलेगा, बातचीत के जरिए और अफ़हाम तफ़हीम के जरिए निकलेगा। उसके लिए तैयार कोई नहीं है। जिनके पास मसले का हल है वो बात नहीं करना चाहते, जिनके पास मसले का हल नहीं है और वो हल चाहते हैं, उनके पास रास्ता ही कोई सिवाय इसके नहीं है कि वो सड़कों पर एजिटेट करें और हालात को इस नहज पे लेके जाएं जहां मसले के हल का इख्तियार रखने वाले मजबूर होकर उनके साथ बात करें। सिंपल सी सिचुएशन। तो आप ये कह रहे हैं, चले लेट मी रीफ्रेज इट, मैं इसको बड़ी आसान अल्फाज में लोगों को समझाने के लिए और अपनी समझ के लिए भी, आप ये कह रहे हैं कि जिनके पास मसले का हल है, ये नहीं एस्टैब्लिशमेंट, वो तो बात करती नहीं हमसे। हम चूंकि मसले का एक पुरअमन हल चाहते हैं, तो हमने अपनी बात सुनवाने के लिए हमें सड़कों पर इसलिए आए हैं और ये सारा रास्ता अपनाना पड़ेगा ताकि हमारी कोई बात सुने। वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा वाला कुलिया बार बार इस्तेमाल करते हैं टीवी प्रोग्राम में कि मजामत होगी तो मफामत होगी, या पावर टॉक्स टू पावर, ये दो जुमले उन्होंने कहे थे। आप भी ये कोशिश कर रहे हैं कि कोई हमारी बात सुनने के लिए, हम जब तक बंदे लेकर इस्लामाबाद नहीं आएंगे तुम्हारी बात को नहीं सुनता। इज दैट अ फेयर वे ऑफ पुटिंग इट? आई बिलीव इट इज द ओनली वे ऑफ पुटिंग इट। यही है, ये सिर्फ पीटीआई के साथ नहीं हो रहा, ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान में जितने भी सियासी मसाइल हैं, इश्यूज हैं, वहाँ पे होते हैं। मैं सिंपल सी मिसाल आपको दूंगा। हमारे जिलापुरम में शिया सुन्नी फसादात हो रहे, मैं 2 दिन पहले वहाँ था, सीज फायर की कोशिशें कर रहे थे। क्यों मसला है? इसलिए कि मसले की हल की तरफ कोई पेशरफ नहीं होती। जब नहीं होती तो फिर लड़ाई होती है। लड़ाई के बाद हम सबको ख्याल आता है कि जाओ और वहाँ पर आप कोई कॉस्मेटिक किस्म के इकदाम कर लो। यही हाल हमारे दीगर मुल्क की सियासत का है, बलूचिस्तान का भी यही प्रॉब्लम है, सिंध के भी यही मसाइल हैं, पंजाब के भी यही हैं और केपी के भी यही हैं। अगर हम मसले के हल पर काम करें तो मेरे ख्याल में हमारे बड़े मसाइल हल हो जाए, लेकिन हम नहीं करते। हम जिद में, अना में, वो सियासी बुनियादों पर एक दूसरे को जो है वो लड़ाई कर रहे होते हैं, मुश्तक गिरबान होते हैं, लेकिन हल की तरफ नहीं आते। बहरहाल यही वजूहात हैं कि पीटीआई सड़क पे है और सड़क पे हम आज एहतजाज कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि इस मसले का हल निकले। अब रह गई बात
مطلب کون کروا رہا ہے, کس کے پاس اختیار ہے. تو دیکھیں ہر ملک میں ایک مقتدرہ حلقہ ہوتا ہے, پھر حکومت ہوتی ہے, ڈیپ اسٹیٹ بھی ہے اور اسٹیٹ بھی ہے اور گورنمنٹ بھی ہے, اور یہ سب جو ہیں یہ مسئلے کا حل ان سب کے پاس ہوتا ہے, عوام کے پاس. وہ سب ایک ہی ہیں, لیکن آپ بار بار ایک بات کہتے رہے جب آپ کہتے ہیں نا مسئلہ ہم حل کرنا چاہتے ہیں. سم ٹائمز جن لوگوں کا آپ کا خیال ہوتا ہے کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے, ان کے پاس اسپیس نہیں ہے, عموماً وہ راستہ نکال لیتے ہیں, وہ سیاستدان کہتے ہیں. لیکن آپ کی ایک بڑی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے کہ ہم نے سیاستدانوں سے تو بات کرنی نہیں ہے. جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا جس کو آپ مقتدرہ کہتے ہیں یا ڈیپ اسٹیٹ کا یا جو مرضی آپ ان کو کہیں, وہ آپ سے بات نہیں کرنا چاہتے فار واٹ ایور ریزن. غصہ ہے, بہت زیادہ غصہ ہے, آپ لوگوں کے کچھ فیصلے ہیں جس سے بہت ناخوش ہیں, جو بھی وجہ ہو وہ آپ سے نہیں بات کرنا چاہتے اور آپ ان سے بات نہیں کرنا چاہتے. تو بات ہوگی کیسے؟ یہ مسئلہ تو آپ نے اپنے لیے خود کھڑا کیا ہے. جی ٹھیک ہے, کئی مسائل انسان کے اپنے پیدا کردہ ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہم نے پیدا کیے, لیکن مطلب جنرلی ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی مسئلہ جو ہے وہ 100% ایک سائڈ ون سائڈڈ نہیں ہوتا. اس میں دونوں پارٹیوں کا کوئی نہ کوئی ماضی کا کوئی کردار, کوئی ہسٹوریکل پرسپیکٹو تناظر ہوتا ہے, کانٹیکسٹ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے مسئلے پیدا ہوتے ہیں. لیکن بہرحال ہم اس میں الجھنے کی بجائے اگر حال میں آ کر مسئلے کے حل کی طرف جائیں تو میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں جہاں تک سیاستدانوں کا تعلق ہے, یہ جو موجودہ سیاستدان ہیں یہ بذات خود میں نہیں سمجھتا کہ یہ مسئلے کا حل نکال سکتے. یہ خود پارٹ آف دا مسئلہ ہے. ان کا پارٹ آف دا پرابلم not part of the solution you think. That is exactly what I'm saying. ٹھیک ہے, بالکل آپ نے اچھا طریقے سے اس کو آرٹیکولیٹ کیا. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک ہمارا یا دونوں پارٹیوں کا جو کسی بھی تنازع میں جتنی بھی چاہے 2 پارٹیاں ہوں 3 پارٹیاں ہوں, دیکھیں زیادہ تر مسائل اس لیے بنے رہتے ہیں اور حل کی طرف نہیں جاتے کہ سب پارٹیوں کو ایک دوسرے کے حوالے سے خدشات اور تحفظات ہوتے ہیں. میرے خیال میں اگر ان خدشات اور تحفظات کو ایک آبجیکٹو انداز میں, معروضی انداز میں ان کو ہینڈل کر لیا جائے, ایڈریس کیا جائے, تو مسئلہ وہیں پہ ہی ختم ہو جاتا ہے. اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ سے, حکومت سے اور ان کو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کچھ خدشات ہیں. وہ خدشات ہم دور کرنا چاہ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں جب تک وہ خدشات نہیں دور ہوں گے تو ہم مسئلے کی طرف پیش رفت نہیں کر سکتے. وہ خدشات دور کرنے کی کوشش کی, ایک ویڈیو بیان آیا, اس نے میرے خیال آپ کو مدد کرنے کی بجائے تھوڑا پرابلم زیادہ کھڑی کر دی, لیکن اس میں پیغام جو دینا مقصد تھا, ون آف دا میسیجز واز ویری کلیئر کہ ہم بدلے لینے والوں میں سے نہیں ہیں. اور پھر بہت ساری ایک لمبی باتیں کی گئی, خان صاحب نے یہ سیکھا ہے, یہ سیکھا ہے. تو آپ کی طرف سے پیغام تو جا رہا ہے, مسئلہ یہ کہ وہ پیغام ریسیو نہیں ہو رہا. ناؤ لیٹس کم ڈاؤن ٹو, آپ نے حال کی جو بات کریں نا بالکل ٹھیک بات کریں, دیکھیں آبجیکٹو سولوشنز ادھر ہوتے ہیں جہاں پہ مسئلے کا حل بھی موجود ہو. یہاں پر مسئلے کا حل کوئی نہیں نظر آ رہا, کیونکہ ایک حل جو آپ کے لیے قابل قبول ہوگا اس کا مقصد وہ سارا نظام دھڑام سے گر جائے دوسری طرف کھڑا, یا بہت بڑے بڑے کمپرومائز اس کو بہت کمزور کر دے گا. اگر پہلے دن نہ گر گیا تو وہ زیادہ دن کھڑا نہیں رہ پائے گا. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو اس طرف درپیش ہے. دیٹس وائی جو آپ کہتے ہیں نا کہ حال میں رہ کر ہمیں آبجیکٹیولی مسئلے کو حل کرنا ہے, وہ مجھے تھوڑا سا پرابلم یہ لگ رہی ہے کہ آپ کی سیٹ آف ڈیمانڈز یا جو آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی پوری کرتے ہیں, خاص کر اگر الیکشن واپس کر دیں, 26ویں ترمیم پیچھے کر لیں یا عمران خان صاحب کو رہا کر دیں, کوئی ایک بھی واپس کریں تو حکومت ہو گئی. پہلی بات تو یہی ہے نا کاشف جو آپ نے کی, بالکل میں کی بات کی, حکومت گئی, یقیناً حکومت کو یہ خدشہ ہے, لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا حکومت کو اس حالت میں قائم رکھنا ہمارے مفاد, قومی مفاد میں ہے, یا فری اینڈ فیئر الیکشن اور جمہوری نظام کی مضبوطی ہمارے مفاد میں. اگر تو وقتی مفاد ہے کہ یہ چند لوگ جو اقتدار میں اس وقت کسی بھی وجہ سے بیٹھے ہیں ان کے اقتدار کو دوام اور وسعت دی جائے تو پھر ٹھیک ہے, پھر تو یہ اس کا مطلب ہے کہ ہم حکومتی مفاد کو مد نظر رکھ رہے ہیں اور قومی مفاد کو ہم پس پوش ڈال رہے ہیں. ایک تو یہ پوائنٹ ہے. لیکن سر سم ٹائمز بیرسٹر صاحب جو آپ کو قومی مفاد لگتا ہے اس کا بالکل برعکس ان کو قومی مفاد لگتا ہے. دیئر واز اے ٹائم عمران خان قومی مفاد تھے اور پی ڈی ایم ملک دشمن تھی, وہ بالکل الٹ ہو گیا. اب پی ڈی ایم قومی مفاد بن گئی اور عمران خان ملک دشمن ہو گئے. تو یہ سیاست ہماری ایسی چلتی ہے. لیکن آپ اس جگہ آ گئے ہیں جہاں پہ بشرا بی بی صاحبہ کو لانا پڑ گیا اسلام آباد, علی امین اسلام آباد میں پہنچ تو گئے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں آگے سوائے لڑائی کے آپ کو کوئی دوسرا راستہ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ لڑائی کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر بات کو پھر وہی بات ہے کہ افہام اور تفہیم کے ذریعے حل کرنے کی خواہش ہو. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں بشرا بی بی پی ٹی آئی کے کارکن علی امین گنڈاپور صاحب آ گئے ہیں اسلام آباد میں, ڈی چوک میں بھی پہنچ گئے ہیں. یہاں انہیں بیٹھنے دیں, لیکن بیٹھنے کے بعد ان پہ زور اور زبردستی کر کے ان کو یہاں سے نہ ہٹایا جائے. جتنا وائلنس ہو گیا, جتنی گڑبڑ ہونی تھی ہو گئی. اب اس کو یہاں سے مزید آگے توسیع بھی نہ دیں, اور دوسرا یہ کریں کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں نا, ہمارے ساتھ بات کریں. ہم اس مسئلے کا حل نکالنے ہی کے لیے آئے ہیں, لیکن کھیتی سے ہماری آواز شاید اسلام آباد تک نہیں پہنچ رہی تھی. یہاں سے تو جب ہم بات کرتے تھے کہ ہمارا مطالبہ پورا کرو ورنہ ہم احتجاج کریں گے, تو سیالکوٹ کے ایک شخصیت ہیں وہ بیٹھ کے کسی پہ بڑھ کے مارتے تھے کہ آپ سندھ کراس کر کے دریا سندھ کو کیسے کراس کریں گے. تو دریا سندھ کراس کر کے آج ہم اس کے دروازے پہ بیٹھے ہیں, اس کو ہم دعوت دیتے ہیں گھر سے باہر نکلے, خود تو نہ ہی نکلے, بہتر ہوگا اس کے لیے ہمیں کسی سینسیبل آدمی کے ساتھ بٹھا کے ہمارے ساتھ بات چیت کا آغاز کریں اور ہمارے جو قانونی مطالبے ہیں ان پہ بات کریں. سارے مطالبے ڈی چوک میں لے آتے ہیں, کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہوگی, کو انڈر دا ٹیبل ڈیل کرنے کی بات نہیں کرنے آئے. ہم عوام کے سامنے کہ ہمارے لیڈر اور ہمارے دیگر رہنماؤں کے خلاف جو آپ نے مقدمے بنائے ہیں غیر قانونی, ان کو ختم کریں. دوسری بات, یہ جو الیکشن کا ایشو ہے اس پہ آڈٹ کروائیں, کیوں نہیں کروانا ہونا چاہیے. میں دیکھیں ہر ڈیموکریسی مسائل حل کرتی ہے, اور ڈیموکریسی کی بنیاد ہی فری فیئر الیکشنز ہے, انسانی حقوق ہے, فریڈم ہے, مختلف قسم کے جو آزادیاں ہیں جس میں بولنے کی آزادی ہے, پروٹیسٹ کرنے کی آزادی ہے, سیاسی جماعتوں کی آزادی ہے. اور میں جانتا ہوں, میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ بہت سی مسائل ہیں ہمارے ان جو بنیادی آزادیاں دی گئی ہیں, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر فیصلے ہوتے ہیں اور ان فیصلوں کا جو بھی فیصلہ ہوا ہے
وہ اچیو کرنے کا راستہ کیا وہ سوچا جاتا ہے. یعنی اگر فیصلہ یہ ہو گیا کہ خان اندر رہے گا پھر آپ لوگوں کا چانس کو زیادہ نظر نہیں آ رہا کہ کوئی آپ کی بات سنے گا. آئی انڈرسٹینڈ اینڈ آئی ٹوٹلی انڈرسٹینڈ واٹ یو آر سیئنگ کہ بات چیت کریں ہمارے ساتھ, لیکن اس وقت مجھے نہیں لگتا. لیکن آپ کی گیم کیا ہے؟ صرف ڈی چوک بیٹھنا ہے؟ آخری سوال ہے میرا بیرسٹر صاحب, صرف ڈی چوک بیٹھنا یا کہیں اور بھی کسی اور شہر میں بیٹھا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ڈی چوک واز دا فرسٹ فیز, یہاں پر ہم پہنچ گئے. اب اس بچیں گے نہ ہوا تو پھر پورے پاکستان میں یہ سسٹم شروع ہو جائے گا. لاہور, کراچی, پورے ملک میں یہاں بھی لوگ آئے ہیں, لیکن اب وہاں پر لوکل لیول پر بھی ہم اپنے پروٹیسٹ کریں گے. ایک بات کی میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں, کوئی غیر قانونی اقدام سے بھی کچھ نہیں ہوگا. ہم صرف دفاع میں شاید اپنی دفاع میں کچھ کریں, ادروائز ایگریشن کوئی نہیں ہوگا ہماری طرف سے. ہم ڈیموکریٹک انداز میں اپنا مطالبہ ڈی چوک سے سٹارٹ لیں گے اور اب اس کے بعد اپنی اسٹریٹجی انفولڈ کرتے چلے جائیں گے. یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے اسٹریٹجی کے تحت ہو رہا ہے. یہ کوئی امپلسو ریئیکشن نہیں ہے, کوئی نی جرک ریئیکشن نہیں ہے. یہ ہم بالکل پلان کر کے آئے ہیں. پہلا مرحلہ اللہ کے فضل و کرم سے کامیابی سے طے ہو گیا. اب نیکسٹ مرحلے سے ہم دیکھتے ہیں آگے کے مرحلے کس طرف جاتے ہیں. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب. بریک لیتے ہیں, بریک کر واپس. ویلکم بیک ناظرین, شاہد خاقان بھائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق وزیر اعظم پاکستان ہے, اور ہم ظاہر بات تو یہی کریں گے اس دھرنے میں جو حالات آ گئے ہیں کوئی حل, ہم کانفلکٹ ریزولوشن ہے ہمارے پاس سسٹم ہے؟ نہیں, آپ کی سوچ ہی نہیں ہے تو کیسے ہوگا؟ خود تو نہیں ہوگا نا. آپ کی سوچ ہونی چاہیے, حکومت کی بھی سوچ ہو اور اپوزیشن کی بھی سوچ ہو. اور دیکھیں بنیادی بات یہ ہے کہ جب آپ اپوزیشن کو دیوار سے لگا دیں گے اس کے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا. یہی آپشن ہے. یہ حکومت کی بدقسمتی ہے کہ ان کے پاس جو اپوزیشن ہے ان کے پاس حکومت بھی ہے, اور وہ جوش جذبے سے آج ان کے پاس ورکر بھی ہے. ورنہ جو خندقیں اور جو کنٹینر اور جو پولیس آپ نے لگائی تھی وہ تو ناکام ہو گئی نا. اگر لوگ پہنچ آئے ہیں, آپ نے ابھی فوٹو دکھائی, میں نے پہلے نہیں دیکھے تھے, کہ 3 منزلہ کنٹینر کے اوپر بھی لوگ اگر ڈی چوک میں چڑھ گئے تو پھر تو آپ کی سارا معاملہ ناکام ہو گیا. اب رات کے اندھیرے میں آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں, آپریشن تو ہوگا. آپریشن کیا کریں گے؟ کس کے خلاف کریں گے؟ کتنے لوگوں کے خلاف کریں گے؟ اور جب یہ معاملہ اب جب معاملہ ختم ہو گیا نا, پھر لوگ کے پی سے بھی آنا شروع ہو جائیں گے, دوسرے شہروں سے آنا شروع ہو جائیں گے. آپ کیسے روکیں گے؟ اور کیا آج ختم ہو جائے گا, کل پھر یہ ہوگا, پرسوں پھر ہوگا. انٹرسٹنگلی میں آپ کو 2 چیزیں سنانا چاہتا ہوں. ایک وزیر داخلہ نے ایک بیان دیا, سن کے مجھے پہلے تو ہنسی آئی. یہ جو کے پی سے آئے ہوئے ہیں یہ آنسو گیس لکھ رہے ہیں اور ساتھ بڑے بڑے پکھے لکھ رہے ہیں. وہ آنسو گیس بھی مارتے ہیں, ساتھ پکھا چلا کے آنسو گیس دور تک جائے. یہ بڑی ایک ہلیریس کہانی سنائی ہے میں انٹیریئر منسٹر صاحب نے سنی. وہ بڑے بڑے پنکھے ساتھ آ رہے ہیں اور آنسو گیس کی شیل اتنی میسو اسکیل پہ, وہ جو میں نے ان کو کہا آنسو گیس کیوں, انہوں نے کہا ہم نہیں چلا رہے تھے, ان کی سائڈ سے آنسو گیس آ رہی ہے اور ساتھ وہ پنکھے لگا رہے ہیں تو کہ ہوا ساری ادھر کو جائے. آنسو گیس کی شیل آپ کو مل سکتی ہے, کسی اور کو مل سکتی ہے. 4,500 کا ایک شیل آتا ہے جو ہزاروں میں چلے ہیں. یہ کہاں سے آئے ہیں؟ کے پی کی گورنمنٹ نے ان کو پرووائڈ کیے ہیں سارے کے سارے. ایک تو کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے دیا, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت ان کے پاس ہے. دوسرا ایک بیان جو مجھے ذاتی طور پر نہ سمجھ آیا, نہ پسند آیا. ہی از ناٹ اے پولیٹیشین, اس لیے وہ ہمیشہ بیان بھی اس طرح کا دے جاتے ہیں. بلوچستان اللہ معاف کرے, جب وہ واقعہ ہوا تھا تو اس وقت انہوں نے کہا ایک ایسے چوکی مارے. ابھی کہتے ہیں جی 5 منٹ فائرنگ کریں لوگ چلے جائیں گے. پہلے سننے کیا کہتے ہیں. ابھی بھی رینجرز کے پاس کتنا دیر لگتی ہے کہ ہم وہاں پہ 5 منٹ فائرنگ ہو رہی ہے تو اس کے بعد بندہ نظر نہیں آئے گا, لیکن ہم لوگ کہہ رہے ہیں صبر صبر صبر. ابھی ہم چوک پہ کھڑے ہوتے ہیں, وہاں پہ فائرنگ شروع کرتے ہیں, کوئی بندہ نہیں آئے, مگر ہم نے وہ نہیں کرنا. یو ڈونٹ سے تھنگز لائک دس ایز اے پولیٹیشین. تو کوئی فائر نہیں کرے گا, کوئی فائر نہیں کرے گا, کوئی فائر نہیں کرے گا. آپ کیا کہ دیکھ لیں, میں آپ حقیقت بتا رہا ہوں. کب فائرنگ کی ہے رینجر نے پاکستان کے عوام پر؟ اپنے دفاع میں کی ہوگی, مجھے بتائیں نا. کبھی جلوس پر فائرنگ ہوئی ہے؟ کبھی احتجاج پر کبھی نہیں دیکھا. حملہ ہوئے تو انہوں نے واپس جوابی فائرنگ کی ہے, دفاع میں کی ہے. تاریخی انکار سنے ہیں کہ جب کہا گیا تھا فائر کھول دو تو انکار کر دیا گیا. جی یاد آپ کو؟ جی وہ 1977 میں فوج تھی, لیکن رینجر نے بھی, مجھے کبھی یاد نہیں آتا کہ کسی جلوس پر فائرنگ کی ہو. اس لیے یہ سوچ نکال دیں. اگر آپ کی سوچ ہی ہوگی نا, یہ ایک سوچ کی عکاسی ہے, یہ ایک ناکام سوچ ہے. آج اس سارے معاملے کا سیاسی حل ہے, اس کے علاوہ حل نہیں ہے. سر لیکن سیاسی حل بھی تو کوئی کرنے کو تیار نہیں نا. دیکھیں پھر سیاسی حل نہیں ہو تو سڑک پہ حل ہوگا. جیسے میں نے پہلے کہا, سیاست کا مسئلہ یہ, سیاست پھنس کہاں گئی. اگر تحریک انصاف کامیاب ہوتی ہے تو حکومت ناکام ہو جائے گی. اگر حکومت کامیاب ہوتی ہے تو تحریک انصاف ناکام ہو, کیونکہ ان کی ڈیمانڈ اس قسم کی. عمران خان صاحب باہر آ گئے, حکومت گئی. الیکشن کو آڈٹ ہو گیا, حکومت گئی. ترمیم واپس کریں, آئین اور قانون کے مطابق اگر اس ملک کو چلانے تو حکومت گئی. تو پھر تو یہ پولیٹیکل سولوشن تو نہیں ہے اس مسئلے کا. جب آپ پولیٹیکل گورنمنٹ ہی نہیں ہے, پولیٹیکل گورنمنٹ ہی نہیں چل رہی, آپ ایک حکومت ہیں, آپ نے ایک اپوزیشن کا جو پارٹی کا ہیڈ ہے اس کو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے جیل میں ڈالا, بالکل آپ کا حق ہے, اس کو پروسیکیوٹ کریں نا. اس کو وہاں سے بیل ملتی ہے, آپ پھر پکڑ لیتے ہیں. ہم سب کے ساتھ ہی ہوگا, نئی بات نہیں ہے. اس وقت بھی غلط تھا, آج بھی غلط ہے. میں ابھی کہنے لگا تھا کہ آپ کے اس وقت کے لیڈر بھی جیل میں تھے, لیکن عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ سسٹم سال, 1.25 سال, 1.5 سال کے بعد کہتا ہے ہاں یار بالکل باہر نکال. جی بالکل, عموماً سسٹم جی بالکل ایسا کرتا ہے. 2000 میں میاں صاحب ملک سے باہر چلے گئے, 2019 میں ملک سے باہر چلے گئے, دونوں ایک سعودیہ گئے, ایک دفعہ لندن چلے گئے. اس دفعہ سسٹم نہیں ہل رہا شاید. وہ کہتا ہے کہ باہر بھیجا تھا بھی پرابلم ہے, پاکستان میں باہر نکالا تھا بھی پرابلم ہے. دیٹس ویئر دے اسٹک, دیٹس وائی دی سسٹم از, یہ پورا. پھر آپ سیاسی حکومت نہ ہوئے نا. اگر آپ ایک آدمی سے خوفزدہ ہیں, اور میں پہلے بھی کہا کہ بدقسمتی ہے کہ اس کے پاس حکومت بھی ہے, وہ صرف ایک اپوزیشن میں جماعت نہیں ہے, حکومت بھی ہے. یہ آپ نے آئین بریک آپ کے آنے سے پہلے بات کر رہے تھے, یہ اگر گورنر راج لگی ہے پاکستان میں, لگ سکتا ہے, لیکن وہ کنڈیشنز بدل گئی نا اب تو گورنر راج کی. جی کنڈیشن بدل گئی ہیں, پھر بھی دیکھیں یہاں آئین تو کون پڑھتا ہے. اچھا ویسے بات ٹھیک ہے, ہم نے ویسے کھول لیا ہے. میں کھول کے میں فرق کوئی نہیں پڑتا, لگے ہیں نا.
اور جب تک عدالتوں میں جائے گا، اب ایک آئینی کورٹ آ گئی ہے، جب تک وہ فیصلہ کرے گی وہ کہے گی جناب لیکن میں آپ کو بتا دوں کے پی میں آگ لگ جائے گی. میں یہ بالکل آپ سے اگر مشورہ لیا جائے آپ کہیں گے میں بالکل مت کریں. میں نے جو کے پی میں حالات دیکھے ہیں جہاں پر ایک جماعت کی 80% اکثریت ہو عوام میں، وہاں پر آپ یہ راج نہیں لگا سکتے، یقین کر لیں. اور خاص طور پر جب ایسا ماحول ہو، انتشار کا ماحول ہے. آج سیاست نفرت میں بدل گئی ہے، دشمنی میں بدل گئی ہے. یہ تو اگر یہاں گولیاں چلنی شروع ہو پھر آپ کیا کر لیں گے؟ اللہ نہ کرے. جی میں یہ کہہ رہا ہوں نا، اس انتشار سے بچیں. دیکھیں آپ آج کہاں پر آپ کے وزیر داخلہ کہاں پر کھڑے ہیں؟ ڈی چوک پہ. ان کا سارا جو یہاں سے لے کر اٹک تک جو نظام تھا سارا ناکام ہو گیا. نہیں یہ بات ماننے کی ہے نا کہ نہیں ہے. تو پھر آج آپ کس آئیڈیا تو یہی تھا کہ ان کو پاکستان ان کو اسلام آباد نہیں آنے آج حکومت کہاں رہ گئی ہے؟ آج حکومت ریڈ زون میں رہ گئی ہے اور حکومت ہے نہیں. یہاں پر کچھ ہو جائے کوئی یہاں کوئی حکومت نہیں. لیکن پولیس والے بھی ڈرتے ہیں چوک میں کھڑے ہونے سے. میں بھی ایک آدمی سے ایک پولیس والے سے پوچھا، میں خود اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کرتا ہوں. میں نے کل پرسوں پوچھا، میں کہا اگر آئیں گے تو کیا کریں گے؟ کہتا سر ہم نے کیا کرنا ہے. میں کہاں سے آئے؟ وہ حسین سے آئے ہوئے تھے پولیس والے، یہ F7 میں کھڑے تھے، آپ کے گھر کے چوک کے قریب بھی کھڑے ہوئے تھے. تو what are we thinking؟ ہم ایک ملک سر پہلے نیشن کے طور پہ کدھر جانا چاہ رہے ہیں؟ سر ملک کا مفاد سامنے رکھیں نا. ان عہدوں کو ایک طرف چھوڑ دیں، کچھ نہیں رہ گیا ان عہدوں میں. یقین کریں ان کرسیوں میں عہدوں میں آج کچھ بھی نہیں ہے، صرف بےزتی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر آج حکومت میں رتی بھر بھی غیرت ہو نا، استعفیٰ دے کے گھر جائیں، عوام کو موقع دیں کہ اپنا فیصلہ کر لیں. آپ ان کرسی پر نہیں بیٹھ سکیں گے. میں حقیقت سے آپ کہہ رہا ہوں، مشکل ہو گیا سر. لیکن اگر آپ نون والوں سے بات کریں جو کہ آپ کے ماضی قریب میں ہی ساتھی تھے، وہ تو بالکل ہی دے آر گنگ ہو اباؤٹ دس کہ ہم وی آر ان کنٹرول، ملک ٹرن اراؤنڈ کر رہا ہے، سب اچھا ہو رہا ہے. کہاں گئے وہ لوگ جو باتیں کیا کرتے تھے کہ اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے والا یا ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے یہ ملک؟ سب ٹھیک ہو رہا ہے. کون سی چیز ٹھیک ہوئی ہے؟ یہ خام خیالی میں نہیں رہنا چاہیے نا. اپنے آپ کو اس غلط فہمی میں مت مبتلا کریں. وہ کہہ رہے ہیں میکرو پتہ نہیں کون سے انڈیکیٹرز ہوتے ہیں، میں اکانومی زیادہ نہیں سمجھتا، باہر آدمی جو پبلکلی کہتا ہوں مجھے اکانومی سمجھ نہیں آتی، بٹ دے سیئنگ میکرو انڈیکیٹرز بہت اچھے ہو گئے. جس ملک کے دارالحکومت میں 3 منزلہ کنٹینر لگے ہوں اور اس کو بھی لوگ عبور کر لیں تو اس ملک میں کیا رہ گیا؟ بٹ دس از اے پولیٹیکل تھنگ. واٹ اباؤٹ اکنامکس فائنانس؟ سر اکنامکس پولیٹیکل سے لنکڈ ہے نا. جتنا میں آپ کو کاشف صاحب، جتنی فلائٹ آف کیپٹل آج پاکستان میں ہے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. جتنا میں صرف فلائٹ آف پیپل، میں فائنینشیل کیپٹل کی بات، میں جی انٹلیکچوئل کیپٹل. آپ یقین کریں جو آج حالات ہیں ذوالفقار علی بھٹو کی پرائیویٹائزیشن میں نہیں تھے. کوئی شخص پاکستان میں انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اس ملک کے لوگ کی بات کر رہے ہیں. اسٹاک مارکیٹ لکھ ٹپ پہ سر. جی اسٹاک مارکیٹ ہم نے اسپیکولیٹو اسٹاک مارکیٹ ہے یار، بہت دفعہ اوپر گئی ہے، بہت دفعہ نیچے آئی ہے. اگر حکومت اسٹاک مارکیٹ کو دیکھ رہی ہے نا، ویسے کوٹ تو کی جاتی ہے نا، آپ کو پتا ہر حکومت کوٹ کرتی ہے. دیکھیں اسٹاک مارکیٹ کہاں چلی گئی، لکھ ٹپ پہ. سر ملک کہیں پہنچا ہے.